अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलहम्दु लिअहलिहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बादु फ़क़द। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ किताब पढ़ें। अलमुराजात का तर्जमा मज़हब हक़ मज़हब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं और गुफ्तगू पेज नंबर 628 तक पहुँच गई थी। गुफ्तगू का सिलसिला इस सिलसिले में है कि मज़हब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम जो शियों का दावा है कि ये मज़हब अहले बैत पर अमल करते हैं, तो क्या ये मज़हबी मज़हब है, ये अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ही मज़हब है। तो उस सिलसिले में हमने इल्म को कब से तदवीन किया, किताबों की तालीफ़ कब से हुई और किसने किससे इल्म लिया और किन किन अहादीस का सिलसिला हमारे पास क्या है, मुख्तसर अंदाज में वो आपकी खिदमत में बयान कर रहे हैं। पेज नंबर 628 तक का गुफ्तगू का सिलसिला आपकी खिदमत में पहुंच गया था, लेकिन बात यहाँ से आपकी खिदमत में फिर शुरू करते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के बेशुमार असहाब हमागीर शोहरत के मालिक हुए। वो सब के सब आइम्माए हिदायत, तारीकियों के चराग, इल्म के दरिया और हिदायत के नजूम थे। जिन असहाब के नाम और हालात तज़किरे की किताब में मुदव्विन हो सके उनकी तादाद 4000 तक पहुँचती हैं। इसमें इराक़ के रहने वाले थे और हिजाज़ व फ़ारस व शाम के भी रहने वाले थे। ये चारों असहाब बड़ी मशहूर मुसन्नफ़ात वाले हैं। इनके मुसन्नफ़ात फ़िरक़ा इमामिया में इंतहाई शोहरत रखती है। मिन जुमला इन मुसन्नफ़ात के सिर्फ़ उसूल में 400 किताबें हैं, जैसा कि हम साबिक़ में बयान कर चुके हैं कि ये 400 मुसन्नफ़ीन की है जो इमाम जाफ़र सादिक़ के अहद में उन्हें के फ़तावा जमा करके लिखी गईं और इमाम के बाद उन पर अमल का दारो मदार रहा, यहाँ तक कि बाज़ उलमाए आलाम ने सहूलत के लिए इनका ख़ुलासा कर डाला। इनमें 4 किताबें बहुत उम्दा हैं, मुरतब हुई और उसूल व फ़ुरू में शियों का मरजा करार पाई। सदर अव्वल से लेकर आज तक, आज के दिन तक वो 4 किताबें ये हैं: काफ़ी, तहज़ीब, इस्तिबसार, मन ला यहज़ुरुल फ़क़ी। ये चारों किताबें मुतवातिर हैं और इनका सही होना क़ती और यकीनी है। इन चारों में काफ़ी मुक़द्दम अज़ीम तर और बहुत खूबियों की जामी इंतहाई ठोस किताब है। इसमें 16,199 हदीसें दर्ज हैं, जो तादाद में कुल सहाय सित्ता की हदीसों से कहीं ज़्यादा हैं। जैसा कि शहीद सानी ने ज़िक्रा में तहरीर फरमाया कि नीज़ उलमाए आलाम ने वजाहत की। हश्शाम बिन हकम जो इमाम जाफ़र सादिक़ और इमाम मूसा काज़िम के असहाब में से थे, उन्होंने बाकसरत किताबें तालीफ़ की हैं। इनमें 19 किताबें काफ़ी मशहूर हुई हैं। ये किताबें बड़ी तादाद में बड़ी नादिर और बहुत ही मुफीद तसानीफ़ हैं और मुतअद्दिद फ़नून में लिखी गई हैं। उसूल व फ़ुरू, तौहीद, फ़लसफ़ा, अक़लिया में जना, मुल्हदीन, क़दरिया, जबरिया, अमीरुल मोमिनीन और अहले बैत के मुताल्लिक़ गुलू करने वाले ख़वारिज, नवासिब हज़रात, हज़रत अली के वसी पैगम्बर होने से इनकार करने वाले, आपको मौख़िर रखने वाले, आपसे जंग करने वाले और वो लोग जो मफ़ज़ूल की तक़दीम अफ़ज़ल पर जायज़ समझते हैं, उन सब की रद में लिखी गई है। यह हश्शाम कुर्न सानी के लोगों में बड़े पाए के बुज़ुर्ग और इल्म कलाम की हिकमत इलाहिया और जुमला उलूम अक़लिया और नक़लिया में सबसे बढ़कर आलिम थे। फ़िक़्ह हदीस में इम्तियाज़ी दर्जा रखते थे। तफसीर और जुमला उलूम व फ़नून में इन्हें तक़द्दुम हासिल था। यह हश्शाम उन लोगों में से एक हैं जिन्होंने इमामत पर बहस की है और मुनाज़रा करके मज़हब की तबलीग की है। इन्होंने इमाम जाफ़र सादिक़ और इमाम मूसा काज़िम से रिवायत की है। इन्हीं हज़रात के नज़दीक इनकी बड़ी मंजिलत थी। इनकी मदाह व सना में ज़बान इमामत से ऐसे अल्फाज सर्फ हुए हैं कि इनके उलूए मर्तबत का अंदाज़ा ही नहीं किया जा सकता। शुरू में ये फ़िरक़ाए जहीमिया से ताल्लुक़ रखते थे, फिर इमाम जाफ़र सादिक़ की खिदमत में बारियाबी का शरफ़ हासिल हुआ और आपकी हिदायत से मारिफत व बसीरत के हामिल हुए। आपके बाद इमाम मूसा काज़िम का ज़माना पाया और आपके तमाम सहाबियों में फ़ाइक़ व मुमताज़ हुए।
دشمن نے جو نور خدا کے بجھانے کے دن و رات کوششوں میں مصروف رہتے تھے، اہل بیت سے حسد و دشمنی رکھنے کی بنا پر انہیں طرح طرح کے اتہام کرنے کی صحیح اور کوشش کی گئی، جسمیت خدا کا قائل بتایا گیا، مگر ان کے مذہب سے جس قدر ہم شیعہ واقف ہو سکتے ہیں ہمارے مخالفین نہیں۔ ہمارے پیش نظر ان کے اقوال و افعال ہیں، ہمارے مذہب کی تائید میں ان کی گراں قدر مصنفات ہیں جن کا ہم اشارتاً ذکر کر چکے ہیں، لہذا ممکن ہی نہیں ہے کہ غیروں کو جو ان کے مذہب و مشرب سے دور کا بھی واسطہ نہیں رکھتے ان کے اقوال کا علم ہو اور ہم لا علم رہیں، ہمیں کچھ پتہ نہ ہو، حالانکہ یہ ہمارے سلف صالحین اور سابقین میں سے ہیں۔ علاوہ اس کے کہ شہرستانی نے ملل النحل میں جو عبارت ان کی طرف منسوب کر کے نقل کی ہے اس سے ہرگز یہ ثابت نہیں ہوتا کہ یہ جسمانیت کے قائل تھے، اور اس کی اصل عبارت نقل کیے دیتا ہوں۔ علامہ شہرستانی لکھتے ہیں کہ حشام بن حکم اصول مذہب میں بڑی گہرائی رکھتے ہیں، انہوں نے فرقہ معتزلہ پر جو الزام عائد کیے ہیں ان سے غفلت نہ برتنا چاہیے۔ یہ شخص ان الزام سے آگے ہے جو دشمن پر لگاتے ہیں، اس کے کلام سے جو تشبیہ ظاہر ہوئی ہے اس سے پیچھے ہے، یعنی تشبیہ کے قائل نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے آلاف سے کہا ہے کہ جب تم یہ کہتے ہو کہ خداوند عالم سبب علم ہے اور علم اس کا عین ذات ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ عالم ہے، مگر دنیا کے عالموں کی طرح عالم نہیں، تو پھر یہ کیوں کر نہیں مانتے کہ وہ جسم ہے لیکن اجسام کی طرح نہیں؟ معمولی عقل والا بھی سمجھ سکتا ہے کہ اگر یہ کلام مان لیا جائے کہ حشام کا تھا تو بطور معارضہ ہے، آلاف سے بطور معارضہ انہوں نے یہ بات کہی تھی، اور معارضہ میں کوئی بات کہنے سے یہ ضروری نہیں ہے کہ اس بات کا انسان معتقد بھی ہو، کیونکہ ہو سکتا ہے حشام کا واقعی مقصد آلاف کا جانچنا رہا ہو اور یہ پتہ چلانا مقصود رہا ہو کہ آلاف ہیں کتنے پانی میں، کس حد تک ان کا علم ہے۔ مزید برآں اگر فرض کر بھی لیا جائے کہ ان کے اس جملے سے اس کے قائل جسمانیت الہی ہونا ثابت ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے وہ قبل میں جب تک انہیں معرفت نہ حاصل ہوئی تھی، امام کی خدمت میں باریاب نہ ہوئے تھے، وہ ایسا ہی عقیدہ رکھتے ہوں، کیونکہ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ ابتداءً جہمیہ مسلک پر تھے، پھر ہدایت آل محمد سے انہیں بصیرت حاصل ہوئی اور ائمہ طاہرین کے مخصوص وہ نامور افراد میں سے ہوئے۔ ہمارے سلف و خلف دونوں میں سے کسی فرد نے بھی کوئی ایسی بات ان میں سے نہیں پائی جن کا دشمن ان پر اتہام لگاتے ہیں، جس طرح دشمن نے زرارہ بن آیون، محمد بن مسلم، مومن طاق اور ان جیسے بزرگوں پر طرح طرح کی تہمتیں باندھی، غلط سلط باتیں ان کی طرف سے منسوب کر کے بیان کی، ہمیں ان کے متعلق کوئی بات بھی خلاف نہ معلوم ہو سکی۔ اسی طرح حشام کے متعلق بھی دشمن نے افطرا پردازیاں کی اور غلط اتہامات رکھے، مگر ہمیں کوئی بات ان میں ڈھونڈے سے بھی نہ مل سکی، باوجود کہ ہم نے ان تمام توانائیاں اور ان حضرات کے حالات کی چھان بین میں صرف کر دی ہیں، مگر کوئی چیز قابل اعتراض نظر نہ آئی۔ یہ سب دشمنوں کی سرکشی اور عداوت اور بہتان تراشیہ ہے۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَفْعَلُ الظَّالِمِينَ، ظالمین جو کچھ کرتے ہیں ان سے خدا ہرگز غافل نہیں ہے۔ علامہ شہرستانی نے ایک اور الزام حشام پر لگایا اور وہ یہ ہے کہ حشام الوہیت امیر المومنین کے قائل تھے۔ یہ الزام ایسا ہے جسے سن کر زن پسر مردہ بھی ہنس دے۔ حشام کو بھلا ان خرافات و محملات سے کیا نسبت؟ ان کی طرف ایسی رقیق باتوں کی نسبت دینا حد درجے کی نادانی ہے۔ توحید کے متعلق ایک طرف ان کا وہ کلام جو حلول سے خدا کو بابانگ دہل پاک و پاکیزہ اور جاہلوں کی باتوں سے بلند و برتر ظاہر کر دے، دوسری طرف امام اور امیر المومنین کے وسیع پیغمبر ہونے کے متعلق ان کے وہ خیالات جس سے واضح طور پر معلوم ہوا کہ رسول اکرم علی سے افضل تھے اور علی آپ کی امامت و رعیت میں ایک فرد تھے اور خدا کے ان بندوں میں سے ایک تھے جن پر ظلم و جبر کیا گیا، جو اپنے حقوق کی حفاظت سے عاجز رہے اور بیم و ہراس کے مارے دشمنوں کے آگے جھکنے پر مجبور ہوئے اور جن کا نہ کوئی معین تھا نہ ناصر۔ ان دونوں باتوں کے بعد پھر یہ اتہام رکھنا کہ حشام علی کی خدائی کے قائل تھے
کہاں تک قابل توجہ ہے۔ کہاں تک علامہ شہرستانی خود گواہی دیں کہ حشام اصول مذہب میں بڑے گہرے تھے اور ان الزامات سے بری تھے جو دشمن ان پر لگاتے ہیں، اس کے بعد ان کی طرف سے ان معاملات کی نسبت بھی دیتے ہیں کہ وہ حضرت علی کی الوہیت کے قائل تھے۔ کیا شہرستانی کے کلام میں یہ تناقض نہیں ہے؟ اور حشام ایسے عظیم المرتبت صاحب فضل و شرف بزرگ کی طرف ان محملات کا منسوب کرنا مناسب ہے؟ کون منصف مزاج اسے تسلیم کرے گا؟ لیکن واقعہ تو یہ ہے کہ مخالفین اہل بیت اور پیروان اہل بیت سے حسد رکھنے اور ان پر ظلم روا سمجھنے کی جہت سے سوائے بہتان تراشیاں اور افطرا پردازیوں کے کسی بات کو پسند نہیں کر سکتے۔ امام موسیٰ کاظم، علی رضا، امام محمد تقی، علی نقی، حسن عسکری علیہ السلام کے زمانے میں تصنیف و تالیف کا سلسلہ بہت وسیع ہو چکا تھا۔ بے شمار کتابیں لکھی گئی۔ ہر شہر میں ائمہ طاہرین، اصحاب ائمہ معصومین سے روایت کرنے والے پھیل چکے تھے۔ انہوں نے علم کی اشاعت پر کمر باندھی اور علم کی تدوین میں کوئی کسر باقی نہ رکھی۔ علوم و معارف جمع کرنے میں اپنی ساری صلاحیتوں سے کام لیا۔ محقق علیہ الرحمہ معتبر فرماتے ہیں، امام محمد تقی کے تلازمہ میں بڑے نامور افاضل گزرے ہیں، جیسے حسین بن سعید اور ان کے بھائی حسن، احمد بن محمد بن ابی نصر بزنتی، احمد بن محمد بن خالد برقی، شاہزان ابو الفضل العمی، ایوب بن نوح، احمد بن محمد بن عیسیٰ وغیرہ، جن کی فہرست بہت طولانی ہے۔ محقق فرماتے ہیں کہ ان حضرات کی کتابیں آج علماء میں نقل ہوتی چلی آ رہی ہیں۔ ان کی کتابوں کے دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ کس قدر بے پایا علوم کے حامل تھے یہ حضرات۔ میں کہتا ہوں کہ آپ صرف برقی کی کتاب کو لے لیجئے، تنہا ان کی 100 کتابیں ہیں۔ بزنتی کی ایک کتاب بڑی عظیم الشان کتاب ہے جو جامع کے نام سے مشہور ہے۔ حسین بن سعید کی 30 مصنفات ہیں۔ امام جعفر صادق کی اولاد سے 6 اماموں کے جتنے تلازمہ گزرے ہیں، انہوں نے جتنی کتابیں تالیف کی ہیں ان کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ رجال کے حالات میں جو کتابیں اور فہرست ہیں ان میں چند حضرات کے حالات ملاحظہ فرمائے۔ محمد بن سنان، علی بن محضیار، علی بن محضیار، حسن بن محبوب، حسن بن محمد بن سما، صفوان بن یحییٰ، علی بن یقطین، علی بن فضال، عبد الرحمن بن نجران، فضل بن شازان، جن کی 200 مصنفات ہیں۔ محمد بن مسعود عیاشی، جن کے مصنفات 200 سے بھی زیادہ ہیں۔ محمد بن عمیر، احمد بن محمد، محمد بن عیسیٰ، انہوں نے امام جعفر صادق کے 100 اصحاب سے حدیثوں کو سنا اور بیان کیا۔ محمد بن علی بن محبوب، طلحہ بن زید، عمار بن موسیٰ سبائتی، علی بن نعمان، حسین بن عبداللہ، احمد بن عبداللہ بن مہران جو ابن خانہ کے نام سے مشہور ہیں، صدقہ بن منظر قمی، عبداللہ بن علی حلبی، انہوں نے اپنی تالیف امام جعفر صادق کی خدمت میں پیش کی اور امام نے اس کی صحت فرمائی، بنظر استحسان دیکھا اور فرمایا تھا کہ تم نے ان لوگوں کو بھی کوئی ایسی کتاب دیکھی ہے؟ ابو عمر و طیب عبداللہ بن سعید، جنہوں نے اپنی کتاب امام رضا کی خدمت میں پیش کی، یونس بن عبد الرحمن، جنہوں نے اپنی تالیف امام حسن کی خدمت میں ملاحظہ یعنی پیش کی۔ اگر شیعان آل محمد کے اگلے بزرگوں اور اسلاف صالحین کے حالات ڈھونڈ کر معلوم کیے جائیں تو پتہ چل جائے گا کہ امام حسین کی نسل سے بقیہ 9 اماموں سے ہر امام کے کتنے صحابی تھے اور ہر امام کے عہد میں کتنے صحابیوں نے کتنی کتابیں لکھی، اور حساب لگایا جائے کہ وہ لوگ کتنے ہزار تھے جنہوں نے ان کتابوں کے مضامین اور دوسروں سے بیان کیے ہیں۔ اصول و فروع دین کے متعلق جو آل محمد کی حدیثیں تھیں ان کے حامل بنے۔ پھر اس پر غور کیا جائے کہ یہ علوم ایک جماعت سے دوسری جماعت میں، ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں 9 اماموں کے زمانے میں نسلاً بعد نسل منتقل ہوتے آئے، تب اندازہ ہوگا، اس وقت آنکھ کھلے گی کہ ائمہ اہل بیت کا مذہب
किस कदर मुतावातिर है। फिर कोई शक ना रहेगा और हम उसूल व फुरूए दीन में जिस तरीक़े पर तात इलाही करते हैं वह तरीक़ा आले पैगंबर से हासिल किया हुआ अहले बैत रसूल से माखूज़ है। इसमें ना किसी शक की गुंजाइश होगी और ना शुबे की। हाँ, हट धर्म और ख़ाम खा का बुग़्ज़ रखने वाले या इंतहाई जाहिल इंसान शक करते तो बात दूसरी है। खुदा का शुक्र है कि उसने हम लोगों की इस तरीक़े की तरफ हिदायत की। अगर खुदावंद आलम हमें हिदायत ना करता तो हम खुद हिदायत हासिल नहीं कर सकते थे। ये 55वें ख़त का जवाब यहाँ पेज नंबर 635 पर तमाम हो जाता है। उसके बाद ख़त नंबर 56 आता है। मैं गवाही देता हूँ कि उसूल व फुरू में आप उसी मसलक पर हैं जिस पर अहले बैत पैगंबर थे। आपने उस चीज़ को वाज़े करके बाखूबी रोशन कर दिया और ढकी छिपी बातें हवेदा कर दी। शक करना नाइंसाफ़ी है और शक व शुबे में डालना गुमराह बनाना है। मैंने आपके मज़हब को अच्छी तरह देखा भाला, मुझे शुरू से आखिर तक पसंदीदा ही नज़र आया। मैं पहले जबकि आपके ज़रिए हक़ाइक़ तक नहीं पहुँचा था, आपके ज़रिए हक़ाइक़ तक नहीं पहुँचा था, आप लोगों के मुताल्लिक़ बड़ी गलत फ़हमी में मुब्तला था, क्योंकि अब तक मेरे कानों में बहतान बांधने वाले और इफ्तरा पर्दाज़ों की ही आवाज़ें पहुँचाई गई थी। जब खुदा ने मुझे आप तक पहुँचाया तो मैं अब आपके ज़रिए हिदायत के झंडे के नीचे आ गया हूँ और तारीकी के चिराग तक पहुँच गया हूँ और आपके पास से मैं फलाह याफ्ता और रुस्तगार होकर वापस हुआ। खुदा आपके ज़रिए कितनी गरा कद्र नेमत मुझे नाजिल की है, मैं क्या अर्ज़ करूँ, आपने कितना बड़ा एहसान फरमाया। ये ख़त नंबर 56 में गोया कबूलियत हक़ को कबूल कर लिया और यकीनी सूरत में हिदायत याफ्ता हो गए अल्लामा सलीमुल बशरी। इस ख़त पर भी जवाब उनका निकलता आता है। जवाब मकतूब यानी 56वें ख़त का जवाब। मैं गवाही देता हूँ कि आप कलम रोए दीन व दानिश के ताजदार हैं। आपने शहाब से ज़्यादा ताबानी दिखाई, मुहीत बहस व नज़र के बेबहा गरा गौहर गलत निकाल दिए। बतहकीक बारीक निगाहों को आपने पाया मेराज तक पहुँचाया। हक़ाइक़ की तहों में आपकी निगाह पहुँची ना थी, ना कवी जज्बात ने आपका दामन खींचा और ना शख्सी अगराज ने आपकी राह रोकी। इख्तिलाफ़ नज़र ने आपको बरहम ना किया। आप तो पहाड़ से भी ज़्यादा क़ुव्वत बर्दाश्त रखते हैं। आपके दिल की वसअत लामहदूद है। हक़ बेनकाब हो गया, सुबह चश्म बीना के लिए दरख्शां हो गई। खुदा का शुक्र है कि उसने अपने दीन की हर तरफ रहनुमाई की और मुवाफ़िक़ फरमाया कि इसके रास्ते पर कौम लग गई है। यहाँ किताब तमाम हो जाती है पेज नंबर 637 पर। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि ये अज़ीम किताब मज़हब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हम आपकी खिदमत में पहुँचाने में कामयाब हुए और खुदा की तौफ़ीक़ पर बेहद शुक्रगुज़ार हैं। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि परवरदिगारा इन बातों को दूसरों तक पहुँचाने में हमारी मदद फरमाए और हम एक दूसरे के लिए ज़रियाए हिदायत तो बने, ज़रियाए नफ़रत व मलामत ना बने। मालिक हमारे लिए ऐसी राहों की तौफ़ीक़ इनायत फरमा। बेहक़ ज़हरा अबीहा व बालिहा व बनीहा। खुदा हाफिज़। इंशाअल्लाह अब मुलाकात करेंगे आपसे अगली किसी दूसरी किताब के साथ। तब तक के लिए इजाज़त चाहेंगे। खुदा हाफिज़। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।